السلام علیکم جی۔ انصر میرا نام ہے، میرے یہ بیٹی ہے طوبہ انصر نام ہے اس کا، اور یہ اسے اسپائن کا مسئلہ تھا، اور یہ تقریباً 4-6 سے کلاس سے اسے آہستہ آہستہ پرابلم آ رہی تھی اسے، تو مختلف ڈاکٹرز کو ہم نے چیک اپ کرایا، تو ڈاکٹر یہ کہتے تھے کہ بیلٹ بنایا جائے، فزیوتھراپسٹ کو دکھایا جائے، تو بیلٹ سے جو ہے نا اس کے مسلز اور زیادہ ویک ہوئے ہیں، تو مختلف جگہوں پہ گئے ہیں، مختلف قسم کی بیلٹ وغیرہ بنائی گئی ہے اسے، لیکن اور زیادہ اس کا جو وہ تھا پرابلم، اس کے مسلز ویک ہونے کی وجہ سے اور زیادہ پرابلم آتے گئے، حتیٰ کہ ہم مختلف MRI کرائی ڈاکٹروں کے کہنے پہ، ایکس رے ہوتے رہے، مختلف آرتھوپیڈک ڈاکٹرز کے پاس گئے ہیں، نیرو فزیشین کے پاس گئے ہیں، انہوں نے MRI کا کہا، MRI کرائی، کچھ ڈاکٹرز نے اس کا آپریشن کا کہا جی کہ اسے آپریشن کریں گے، کوئی وہ تقریباً 7-8 گھنٹے کا آپریشن ہوگا، اور اس میں جو ہے نا وہ اس کی پلیٹ ڈلیں گی اور ہم جو ہے نا بہتر ہوگا، لیکن یہ بڑا ڈینجرس کام تھا اس کے لیے، کیونکہ وہ نرس بھی ڈیمیج ہو سکتی تھی، پیرالائز بھی ہو سکتی تھی، تو اب جب ہم ان کے پاس آئے ہیں تو طوبہ نے کل 2 سیشن ہوئے ہیں صبح، اور 2 سیشن ہوئے ہیں بعد میں 3 بجے، اور یہ اپنے آپ کو کافی بہتر محسوس کر رہی ہے، اور اس کی جو ہائٹ بھی اب بڑی بڑی لگ رہی ہے دیکھنے میں، پہلے جو اس کے شولڈر جھکے ہوئے تھے اور گردن کے بھی مسئلے تھے اسے، تو آج یہ 2 سیشن صبح ہوئے ہیں اس کے، اور ماشاءاللہ اب یہ کافی اپنے آپ کو بہتر محسوس کر رہی ہیں۔ ڈاکٹر صاحب نے کچھ چیزیں انہیں بتائی ہیں ریسٹ کے لیے کچھ عرصہ، اور وہ ان کی ہدایت کے مطابق انشاءاللہ ہم وہ اس پہ چلیں گے، اور اس کے بعد جو ہے ٹائم انہوں نے ایکسرسائز وغیرہ اور وہ ویڈیو دی ہیں ڈاکٹر صاحب، تو انشاءاللہ اس کے مطابق کریں گے۔ اور میری لوگوں سے بھی ریکویسٹ ہے کہ آپ پراپر اس جگہ پہ آئیں، اپنے بچوں کا اور ان کا خاص طور پہ کرونا لاک ڈاؤن کے دوران جو بچوں کو موبائل یا گھر پہ بیٹھے رہنا، ایکسرسائز گیم وغیرہ نہ کرنے کی وجہ سے، موبائل یا لیپ ٹاپ یوز کرنے کا یا ٹی وی زیادہ دیکھنے کی وجہ سے ان کا بیٹھنے کا جو بچوں کا یہ صحیح نہ بیٹھنے کی وجہ سے بچوں کے کمر میں اور گردن کے موڑوں کے مسئلے آ رہے ہیں، تو جس کی وجہ سے نہ بچوں کو، اور آپ بہتر ہیں کہ یہ اس جگہ لے کے آئیں۔ الحمدللہ ہم لوگ جو ہے نا بڑے مطمئن ہیں، اور ماشاءاللہ بیٹی اپنے آپ کو بہت بہتر محسوس کر رہی ہے۔